मोहब्बत की दुनिया का सबसे तेज तरीन, जादू से भी ज्यादा तेजी के साथ असर दिखाने वाला ये अमल, या वदूदू या अजीजू। या अजीजू का मतलब ही है ए गलबा देने वाले। तो मोहब्बत में जो गलबा चाहता है, दुश्मन की नफरत को मोहब्बत में बदलना चाहता है, हर नफरत को चीर कर फाड़ कर मोहब्बत में बदलना चाहता है, तो ये जादू से भी ज्यादा तेजी के साथ असर दिखाने वाले ये दो इसम, या वदूदू या अजीजू। बस इनको पढ़ने का तरीका समझ लें, उसके मुताबिक सिर्फ एक सुबह ये अमल करके देख लें, यानी कि सिर्फ एक दिन में ही नफरत को मोहब्बत में बदल सकते हैं। इस कदर ये ताकतवर तरीन। और जो लोग ये शिकवा करते हैं हमारे वज़ाइफ के अंदर तासीर नहीं है, ताकत नहीं है, आइए आज सारे गिले शिकवे छोड़ें और इस अमल को सूरज निकलने से पहले पहले करके देखें। अब दिन की कोई कैद नहीं है, आज करें कल करें, लेकिन एक बात का ख्याल रखें, मंगल के दिन ना अमल को करिएगा, जुमेरात, जुम्मा, हफ्ते को भी नहीं, पीर, बुध, ये 4 दिनों में किसी भी एक दिन की सुबह इस अमल को शुरू कर लें। और फिर इस अमल के मामलात, इस अमल के कमालात, इस अमल के मोजज़ात खुद अपनी जागती आंखों से देखेंगे, दूसरों की नज़र में हमेशा बाइज्जत रहेंगे। क्योंकि देखें, या वदूदू, ए मोहब्बत करने वाले, अल्लाह वदूद है क्योंकि वो अपने बंदों के दिलों में अपनी मोहब्बत पैदा करके फिर उनसे मोहब्बत करता है। आमतौर पर मोहब्बत इस तरह होती है कि पहले महबूब अपने मुहिब पर थोड़ा सा मेहरबान होता है, जिससे मुहिब महबूब से मोहब्बत करने लगता है। अगर महबूब मुहिब की मोहब्बत का जवाब मोहब्बत में दे तो मोहब्बत गहरी हो जाती है। और इसी तरह मोहब्बत के मामलात जितने भी पचीदा हों, जितनी भी नफरत हो, अगर आप उसको ख़त्म करना चाहते हैं, मोहब्बत में बदलना चाहते हैं, तो फिर जल्दी से इस अमल को करके देखें। हर कोई शफकत से मोहब्बत के साथ आपके साथ पेश आएगा। क्योंकि या वदूदू का मतलब है बहुत ज़्यादा प्यार करने वाला, बहुत मोहब्बत करने वाला। बेशक अल्लाह ताला की ज़ात अपने बंदे से बहुत ज़्यादा प्यार करती है, बहुत ज़्यादा शफकत करती है। तो अल्लाह ताला के ये एक खूबसूरत नाम पर ये वजीफ़ा अल्लाह ताला के नामों में से एक सफाती है, यानी कि ये 2 इसमों का अमल है, एक या वदूदू, एक या अजीज़ू। तो जो वजीफ़ा हम आपको बता रहे हैं ये अल्लाह ताला का सफाती नाम है। ये नाम अल्लाह ताला के इस वजीफ़े को करने का एक ख़ास तरीका है जो आज मैं आपको बताने लगा हूँ। तो सबसे पहले आपने एक बात का ख्याल रखना है, वो ये है कि सूरज निकलने से पहले पहले आपने इस अमल को करना है। कैसे? सबसे पहले आपने दरूद पाक पढ़ना है और सिर्फ 1 गिलास पानी का अपने पास रखना है। अब क्योंकि देखिए अमल के लिए 2 चीज़ें शर्त हैं, एक पानी का गिलास होना ज़रूरी है, दूसरा सूरज निकलने से पहले करना ज़रूरी है। अब समझिएगा ज़रा बात को, बिल्कुल आसान सा अमल है। अव्वल आखिर सिर्फ और सिर्फ 11 मरतबा आपने दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक जो हम नमाज के अंदर पढ़ते हैं वो दरूद पाक पढ़ना है। और अब इस अमल से फ़ायदे कितने होंगे इसको भी ज़रा समझिएगा कि किस किस काम के लिए ये अमल आपके लिए काफ़ी होगा। घर में जितने भी अफराद हैं, सबसे पहली चीज़ कि सब के दरमियान मोहब्बत पैदा होगी। भाई बहन, माँ बाप, औलाद, शोर, मियाँ बीवी, जितने भी ये रिश्ते हैं, इन तमाम के दरमियान सबसे पहला फ़ायदा ये होगा कि सब के दरमियान जितनी नफरत होगी वो सारी जल जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। सब की नफरत को अल्लाह मोहब्बत में बदल देगा। अब दूसरे नंबर पर जो शोहर, जो बीवी के मसाइल हैं, जितने भी मामलात बिगड़ चुके हैं, जितने भी हालात, इस अमल को करने के 2 तरीके दोनों बताऊंगा। एक करीब वालों के लिए, एक अगर वो दूर है तो उसके लिए कैसे करना। एक तो यह है कि जो आपके घर के अफराद हैं वो तो पास होते हैं, उनको अगर नफरत है तो उनके दिलों के अंदर मोहब्बत कैसे पैदा करनी है। अगर कोई बाहर है, दूर है, आपके करीब नहीं है, तो उसके दिल में मोहब्बत कैसे पैदा करनी है। दोनों ही इस अमल से आपको फ़ायदे मिलेंगे। नज़दीक वालों से भी मोहब्बत,
دور والوں سے بھی محبت۔ صرف کرنے کا طریقہ الگ الگ ہے۔ الگ کیا ہے؟ ایک گلاس پانی والا جو طریقہ ہے وہ گھر والوں کے لیے ہے، جو شوہر بیوی بھائی بہنیں باپ بیٹا بیٹی یہ جتنے بھی ہیں رشتے، ان کے لیے پانی کے گلاس والا، باقیوں کے لیے تصور والا، یعنی کہ جو دور ہیں وہ قریب نہیں ہے۔ مثال کے طور پر آپ کی بیوی ہے، وہ کسی دوسری جگہ چلی گئی ناراض ہو کر، تو آپ اب اس کو پانی کا عمل تو نہیں کروا سکتے، کیونکہ دیکھیں اگر کوئی بیوی اپنے شوہر کو اپنی طرف مائل کرنا چاہتی ہے، یا شوہر ہے وہ اپنی بیوی کو مائل کرنا چاہتا ہے، تو یہ دونوں الگ الگ عمل کریں گے۔ اگر بیوی کرے گی تو وہ شوہر کا تصور کرے گی، اگر شوہر کرے گا تو وہ بیوی کا تصور کرے گا۔ تو اسی طرح اس عمل کو جس نے کرنا ہے وہ دوسرے کا تصور کرے گا، ٹھیک ہے، کہ اس کے دل میں میری محبت پیدا ہو۔ دیکھیں اسی طرح بھائی چارے میں محبت قائم ہوتی ہے، کسی قسم کی نچاکی ہے وہ دور ہوگی، تو آپ کو اس عمل سے بے پناہ زندگی کے فائدے ہوں گے، اور ایک ہی دن کے عمل سے آپ کو فائدے ملنا شروع ہو جاتے ہیں، کوئی مہینے نہیں لگنے والے۔ دیکھیں یا ودودو، سب سے پہلے اب دونوں اسموں کو ملا کر پڑھنا ہے، یعنی کہ یہ دو اسم جو ہیں جو میں نے آپ کو بتائے ہیں، امام غزالی کا قول بھی یا ودودو کے بارے میں یہی ہے کہ اصل اللہ کی رحمت کے معنوں میں سے ہے۔ یہ ودود ہے یہ اللہ کی رحمت، تو اللہ اسے اپنی، جو بندہ یہ اس میں پاک پڑھتا ہے اللہ اس کو اپنی رحمت سے مالا مال کر دیتا ہے۔ تو جو بندہ اس کے ذریعے پکارتا ہے اللہ اسے دنیا کی محبت کا مرکز بنا دیتا ہے، سارے لوگ اس کی طرف لوٹتے ہیں، بھاگتے ہیں، اس کی طرف آتے ہیں، وہ اللہ کا محبوب بن جاتا ہے، اور لوگوں کی نظر میں بھی محبوب ہو جاتا ہے۔ تو جو بندہ اس کو پڑھتا ہے، اب پڑھنے کا طریقہ میں نے آپ کو ایک ایک لفظ سمجھا رہا ہوں۔ اب اس ویڈیو کو سکپ کرنا آپ کے لیے بہت بڑی غلطی ہوگی، کیونکہ اس طرح کے اعمال، اس طرح کے طاقتور وظیفے بہت کم بتائے جاتے ہیں۔ یہ میں بھی بڑی دیر کے بعد آپ کے اصرار پر یہ عمل بتا رہا ہوں، ورنہ میں آج کل محبت کے اعمال نہیں بتاتا، کیونکہ لوگ اس کا غلط استعمال کرتے ہیں، پھر وہ نقصان اٹھاتے ہیں۔ دیکھیں جو بھی عمل بتایا جاتا ہے اس کے جائز فائدوں میں آپ اس عمل کو کریں گے تو فائدہ ہوگا، کسی ناجائز مقصد پر نظر رکھ کر عمل کو کریں گے تو آپ کو نقصان ہوگا، اور میں نہیں چاہتا کسی کا نقصان ہو۔ مثلا راستے میں جاتی ہوئی عورت کو آپ یہ پڑھنا شروع کر دیں اور اس کو دم کر دیں، صاف ظاہر ہے کچھ نہ کچھ تو ہوگا نا۔ تو اس لیے ایسے کاموں کے لیے جو شخص کرے گا وہ گناہگار بھی ہوگا، اور اللہ کی بارگاہ میں وہ مجرم بھی ہوگا، اور ایک وقت میں اس کو نقصان بھی پہنچے گا۔ لہٰذا جائز رشتوں میں محبت پیدا کرنے کا یہ سب سے طاقتور عمل ہے، سب سے بہترین عمل ہے۔ اب یہاں تو کچھ کھلانے کی بھی ضرورت نہیں نا، کچھ پلانے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اگر آپ کا کوئی بھی جائز خونی رشتہ ہے یا دیگر رشتے ہیں، شوہر بیوی کا، اولاد ماں باپ کا، اس طرح کے جتنے بھی جائز حقدار ہوتے ہیں، رشتہ دار ہوتے ہیں، یہاں تک کہ جانور بھی آپ سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں۔ اور ایک عامل کا قول اس کے بارے میں تو یہ ہے کہ دنیا کا ذرہ ذرہ اس بندے سے محبت کرتا ہے۔ اب اس کے باوجود بھی اگر کوئی شخص اس عمل سے فائدہ حاصل نہ کر سکا، اس عمل کو نہ کر سکا، تو وہ پھر اپنے دماغ کا علاج کروائے اس کے پاس، اور پھر اس کو کیا کہا جا سکتا ہے۔ تو اس لیے یہ سب سے طاقتور عمل ہے، کیونکہ ایک تو یا ودودو ہے، دوسرا یا عزیزو ہے، دونوں اس میں پاک ہی کمال کے ہیں۔ اب آپ نے درود پاک پڑھا، اب صرف اور صرف آپ نے یہ 3 دن تک عمل کرنا ہے۔ پہلا دن جمعرات کو شروع کر لیں، پیر کو شروع کر لیں، ہفتے کو شروع کر لیں، اتوار کو کوشش کریں، باقی تو کسی دن بھی شروع کر سکتے ہیں، لیکن کوشش کریں پیر کا دن مل جائے، اتوار کا دن مل جائے، یا آپ کو جمعے کا دن مل جائے، جمعرات کا دن مل جائے، یا منگل اور ہفتے کے دن سے آپ کوشش کریں کہ اس کے علاوہ کوئی بھی دن مقرر کر کے آپ اس عمل کو شروع کر لیں۔ جمعرات کو کریں گے یا جمعے کو کریں گے یا پیر کو کریں گے تو یہ سب سے زیادہ اثر دکھاتا ہے۔ تو ویسے تو کسی دن بھی آپ کر سکتے ہیں، اس میں کوئی نہیں۔ آج اگر ہفتے کا دن ہے تو آج بھی کر سکتے ہیں، اتوار کو بھی کر سکتے ہیں۔ کرنے میں اگر جلدی ضروری ہے، بہت زیادہ ایمرجنسی ہے، حالات بڑے بگڑ چکے ہیں، نظام خراب ہو رہا ہے، تو پھر آپ اس کو کسی دن بھی شروع کر لیں، اور صرف 3 دن تک کر کے دیکھیں۔ 3 دن مسلسل ناغا نہ کریں، 3 دن مسلسل کریں، 11 مرتبہ صرف اول آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ۔
آپ نے جب اس عمل کو مکمل کر لیا تو اب پانی کے گلاس کے